पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब के दारुल हुकूमत लाहौर में रंगरलियां बसंत की और दीगर जगहों पे जैसे असली दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में सोग का माहौल इमाम बारका पे खुदकश हमले के बाद, साथ साथ बलूचिस्तान के अंदर भी सिचुएशन बद से बदतर। क्या हो रहा है, सिक्योरिटी स्ट्रेटजी क्या है, लेट अली शो यू के इस एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। डू लाइक सब्सक्राइब बिकॉज अभी भी ज्यादातर लोग इस चैनल को अनसब्सक्राइब देख रहे हैं, तो सब्सक्राइब करें कि आप तक ये चैनल पहुंच सके। ऑब्वियसली ये बातें पाकिस्तान के अंदर, ये चैनल पाकिस्तान के अंदर सप्रेस भी किया जा रहा है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मगर आप सबको खुशामदीद। इस एपिसोड में पाकिस्तान के अंदर एक तरफ जहां जश्न मनाया जा रहा है, मनाया गया लाहौर के अंदर पतंगबाजी बसंत के माहौल के ऊपर, और सब ईयू के और यूनाइटेड किंगडम के और इवन अमेरिका के डिप्लोमेट्स पहुंचे हुए थे और तारीफें कर रहे थे कि जी इतना खूबसूरत माहौल हमने पाकिस्तान में पहले नहीं देखा। उसी वक्त रेस्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर खैबर पख्तूनख्वा से लेकर इस्लामाबाद से लेकर बलूचिस्तान तक एक सोग का माहौल था। बलूचिस्तान के अंदर तो कुछ ही दिन पहले एक बीएलए के हमले के अंदर 12 या 14 शहरों के अंदर साइमल्टेनियस हमले में दर्जनों की तादाद से लोग जां बहक हुए, सिक्योरिटी एहलकार भी उसमें शामिल थे। दूसरी जानिब इस्लामाबाद के अंदर एक खुदकश हमलावर ने इस्लामाबाद एक बहुत ही सिक्योर एरिया समझा जाता है, वहां पे एक इमाम बारगाह के ऊपर जुमे के रोज तकरीबन 30 से ज्यादा लोगों को शहीद कर दिया। इसको मजीद समझने के लिए कि पाकिस्तान के अंदर क्या डिस्कनेक्ट इस वक्त चल रहा है रूलिंग एलीट में, और जो सेंटिमेंट है और जो सिचुएशन है सिक्योरिटी को लेकर शहरों में, इकोनॉमी को लेकर भी, हमें मजीद ज्वाइन कर रही हैं एक बार फिर डॉक्टर आयशा सिद्दीका। थैंक यू सो मच, बहुत अरसा हुआ डॉक्टर आयशा आपसे बात किए हुए। तो पहले तो ये बताएं कि ये क्या डिस्कनेक्ट चल रहा है इस वक्त आपके ख्याल से पाकिस्तान में? अली, ऑन अ लाइटर नोट, मैं आपको एक अपना ज़ाती किस्सा सुना दूं। तो 1996 में मैं 2 महीने की ट्रेनिंग के लिए मेरी क्वेटा पोस्टिंग हुई थी। मैं लाहौर से गई थी और वहाँ जिसे कहते हैं ना, मेरी बाकायदा आंखें फटी की फटी रह गई। लोग पॉलिटिकली कॉन्शियस थे, बात करते थे, किताब पढ़ते थे और बहुत सीरियस किस्म की गुफ्तगू। न कि सीरियस से मतलब ये नहीं है कि कोई मतलब कि दे टुक लाइव्स एंड द सिचुएशन सीरियसली। अच्छा, मैं एक लाहौर से गई थी जहाँ मुर्गी के चरखे और कबाबों से आगे कोई गुफ्तगू नहीं होती, या किसने कौन सी गाड़ी ली है, या कौन कौन क्या कर रहा है। तो कल्चरली एक तो पंजाब हमेशा से फर्क रहा है, और पंजाब में मेलों ठेलों को लेके वो ज्यादा सीरियसनेस है कि भाई हमारी खुशी हमारे यहाँ क्या हो रहा है। तो ये एक कल्चरली, ये एलीट का मसला नहीं है। लोगों के अंदर भी ये एक जिसे कहते हैं ना कि एक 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 ऐसी एक फीलिंग है, एक परसेप्शन है कि ठीक है, बाकी जहन्नुम में जाएं एज लॉन्ग एज वी आर नॉट अफेक्टेड। दूसरा ये है कि जो पंजाब में हुकूमत है, उसी पार्टी की हुकूमत फेडरल गवर्नमेंट में भी है, और उनके कंधे पे एक और किस्म का बोझ है, और वो बोझ ये है कि पाकिस्तान को इकोनॉमिकली फंक्शनल बनाना है। अब उसके लिए आपको ये दिखाना है कि जी पाकिस्तान एक नॉर्मल मुल्क है जहाँ त्योहार भी होते हैं, कल्चरली भी बेहतर है, सेक्युलर है, ये है वो है। एक तो एज कंपेयर टू इंडिया आपने एक अपने आप को पोजीशन करने की कोशिश कर रहे हैं। फील्ड मार्शल साहब चर्च चले जाते हैं क्रिसमस में, कोई थोड़ी सी एक रिलीफ माइनॉरिटीज को, रिलीजियस माइनॉरिटीज को दी जा रही है, ताकि जो कंपैरिजन इंडिया से बने वो बेहतर हो। उसी तरह कल्चरली बताया जा रहा है कि जी देखें, हम तो बड़े ओपन हैं, हमारे यहाँ मेले ठेले होते हैं, हमारे यहाँ लोग सेलिब्रेट करते हैं, और सिक्योरिटी की भी सिचुएशन बहुत अच्छी है। तो इसलिए जो है ये
ڈسکنیکٹ نہیں ہے بلکہ ایک سوچا سمجھا ایک پلان ہے کہ بھئی پاکستان کو پریزنٹ کرنا ہے مور پازیٹیولی. سو بسنت لوگوں کو انکریج کرنا کہ جی آؤ جو ڈائسپورا میں پاکستانی ہے کہ جی آئیں آپ انویسٹ کر سکتے ہیں. آپ دیکھیں امن ہے یہاں، خوشیاں منائی جاتی ہیں یہاں. سو لاہور کو ایز این ایمبلم آف سیفٹی اینڈ سیکورٹی آف پاکستان اینڈ پرٹیکولرلی پنجاب، اس کی پریزنٹیشن کے لیے یہ ضروری تھا بسنت کا یہ کرنا. اب ظاہر ہے بہت سارے سوال بھی اٹھ رہے ہیں. اس میں ایک سوال یہ ہے کہ جی جب باقی ملک میں انسیکیورٹی ہے، اسلام آباد میں ہوا ہے اتنا بڑا سانحہ کہ کوئی، آپ نے انٹروڈکشن میں کہا نا یو نو اپنا ایک پریئر سینٹر کو کیا گیا، مطلب کہ ایک شیعہ امام بارگاہ میں یہ سوسائڈ اٹیک ہوا. تو سلسلہ یہ ہے کہ اس میں جو سب بہت لوگوں کا خیال ہے کہ بھئی، اور کچھ لوگوں نے کیا بھی، اور پنجاب گورنمنٹ نے جو ان کی آفیشل تھی سیلیبریشن تھی اس کو انہوں نے کینسل کیا. میں سمجھتی ہوں کہ ٹھیک ہے، سمبولکلی یہ کیا گیا، اور باقی جو تھا وہ لوگوں کے اوپر تھا. تو لوگ تو ویسے ہی ہیں، لوگوں نے کہا کہ اچھا بھئی ہمارے لیے زیادہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ ہم ایک موقع ہے ہم سیلیبریٹ کریں جو ہم پہلے سیلیبریٹ نہیں کر سکتے تھے، اور لاہور جو تھا وہ نون تھا بسنت کی فیسٹیوٹیز کے لیے. تو انہوں نے کہا جی اچھا چلو اچھی بات ہے. اس دفعہ ایک طریقے سے مولویوں کو ایک پش بیک ملی ایک خاص کانٹیکس میں، تو وہ ہو گیا. جو آفیشل پالیسی جہاں تک گورنمنٹ جا سکتی تھی کہ انہوں نے اپنی آفیشل لبرٹی مارکیٹ میں جو سیلیبریشن تھی اس کو کینسل کر دیا، جو کہ اچھی بات تھی. اور یہ ہے کہ بہت جگہوں پہ دنیا میں جب ایسے ایونٹس ہوتے ہیں اور ساتھ ٹریجک ایونٹس بھی ہوتے ہیں تو ون ڈزنٹ نیسسریلی کینسل آؤٹ دی ادر. اب جو دوسرا امپورٹنٹ معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ جو کہ اس وقت ملک کو چلا رہی ہے، اور میری عرض تو یہی ہے کہ پاکستان میں اب ہائیبریڈیٹی کی بھی بات ہم کرنا چھوڑ دیں. اٹ از ملٹرائزڈ رول پیور اینڈ سمپل، جس میں کرمنلائزڈ ملٹرائزیشن، جس میں پالیٹکس کو کنٹرول کیا جا رہا ہے، اکانومی کو کنٹرول کیا جا رہا ہے، سوسائٹی کو کنٹرول کیا جا رہا ہے. تو اس میں سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کا ایک طرح سے نہیں بلکہ بالکل ایک فیلئر ہے کہ ہر طرف آگ لگی ہوئی ہے، خیبر پختونخوا میں لگی ہوئی ہے. اٹس مور دین، میں سمجھتی ہوں کہ خیبر پختونخوا میں جو ہو رہا ہے اٹس مور دین اے پولیٹیکل کانفلکٹ. سیکیورٹی کا ایشو ہے، افغانستان کے ساتھ سیکیورٹی کا ایشو ہے. آپ نے بالکل ٹریڈ بند کر دی ہے، اور ٹریڈ سے صرف یہ نہیں کہ افغانستان کو فرق پڑ رہا ہے بلکہ آپ کو بھی فرق پڑ رہا ہے. انفیکٹ بلوچستان میں اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جو بلوچ پشتون ہیں، بلوچستان میں 2 قومیتیں ہیں ڈومیننٹ، 3 ہیں سندھی بھی ہیں لیکن ڈومیننٹ 2 ہیں، بلوچ ہیں اور پختون ہیں. اور پختون جو ہیں وہ پاکستانی اسٹیٹ کے ساتھ جو بلوچستان کے پختون ہیں وہ ریلیٹیولی زیادہ کمفرٹیبل ہیں. لیکن اس وقت تو وہ بھی انکمفرٹیبل ہوئے ہیں کیونکہ ان کی بھی اکنامک سروائیول کا مسئلہ ہے. بارڈر آپ نے کر دیا ہے، اندر تو کوئی ایسی کہ یا تو بلوچستان میں کوئی بڑی مینوفیکچرنگ ہو رہی ہو نا کہ جی آپ مینوفیکچرنگ فار ایکسپورٹ سبسٹیٹیوشن جیسے پنجاب کی انڈسٹریز کرتی ہیں، تو یہاں بھی ہو رہا ہے. تو جی ٹھیک ہے، ان کو باہر نہیں بیچ سکیں گے تو اندر بیچ لیں گے. وہ تو ٹریڈ پہ، بیچنے پہ، سودا بیچنے پہ
کرتے ہیں، ڈیپینڈ کرتے ہیں، اور وہ آپ نے بالکل اس کو کنٹرول کیا، اس کو بالکل بند کیا ہوا ہے، تو پیپل آر انہیپی۔ اوپر سے یہ ہے کہ کوئی بلوچستان میں کوئی ڈائلاگ نہیں ہو رہا اس وقت۔ جو ایک سنگل ٹون ہے اس رژیم کی وہ یہ ہے کہ نہ ہم باہر بات کریں گے جن سے ہم ناراض ہیں، اور نہ ہی ہم اندر تو ہم بالکل بات نہیں کریں گے جن سے ہم ناراض ہیں۔ ہمارا جو بھی پوائنٹ آف ویو ہے آپ اس کو لے کے چلیں، چاہے وہ بلوچ ہوں، I mean، جو پولیٹیکل موومنٹ ہے ان کی میں بات کر رہی ہوں، مہرنگ بلوچ یا کے پی میں آپ دیکھ لیں پی ٹی ایم، منظور پشتین وغیرہ، پھر براڈلی پی ٹی آئی، پاکستان تحریک انصاف، آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، اور جو ان کے فیسیلیٹیٹرز ہیں وہ لوگ ہیں جو کہ کہتے ہیں کہ بھئی بات شات نہ کرو، ملٹری آپشن دبا کے ہم مینج کر سکتے ہیں۔ بلوچستان میں تھوڑے سے لوگ ہیں، لڑنے والے تھوڑے ہیں، لیکن ان کے جو ہمدردی لوگوں کے دلوں میں پیدا ہوئی ہے، آپ جو ویڈیوز آپ تک بھی علی پہنچی ہوں گی، وہ ویڈیوز جس میں کوئٹہ تو گڑھ تھا نا ملٹری کا، وہاں آ کے نہ صرف کہ بشیر زیب نے اٹیک کیا ہے بی ایل اے کے، بلکہ لوگ اپنا پھر رہے ہیں، اور میں سمجھتی ہوں کہ خود دو ٹی ٹی پی نے اور بی ایل اے نے جو ایک چیز، ایک کامن، ایک نیا ٹرینڈ ہے ان کی آپریشنز میں، وہ یہ ہے کہ وہ لوگوں پہ، عام لوگوں پہ اٹیک نہیں کر رہے۔ بلوچستان میں ایک ورژن یہ بھی ہے کہ یہ جو سویلین مارے گئے ہیں یہ خود فوجی ڈیتھ اسکواڈ کا حصہ تھے، جیش محمد والے بھی تھے، ان کو ٹارگٹ کیا گیا ہے، جنہیں گورنمنٹ کہتی جی یہ سویلین مارے گئے ہیں، ظاہر وردیاں تو انہوں نے نہیں پہنی ہوئی نا۔ سو بات یہ ہے کہ بٹ وہ عام بلوچ کو، عام پختون کو جو وہاں رہنے والا ہے اس کو ٹارگٹ نہیں کر رہے، ملٹری ہارڈ ٹارگٹس۔ ٹی ٹی پی بھی ایگزیکٹلی کر یہی ان کی ایک اسٹریٹجی انہوں نے نئی ایوالو کی ہے، جو کہ وہ جو مالک ہیں وہاں کے ایلیٹ ہے کے پی کی ٹرائبل ایریاز کی، ان کو اور عام لوگوں کو اٹیک نہیں کر رہے، وہ ہارڈ ٹارگٹس کی طرف جا رہے ہیں۔ آپ یہ خود پیٹرن آپ دیکھ لیں نا کہ 2010s میں اور 2000s میں جتنے بھی اٹیک ہوتے تھے کتنے لوگ مارے گئے۔ پشاور میں جو بلڈ باتھ اکثر ہوتا تھا جس میں عام آدمی، آئی تھنک دیر از اے ریئلائزیشن کہ اگر انہوں نے اپنی شریعہ بھی امپوز کرنی ہے تو لوگوں کو لے کے چلیں گے نا ساتھ، اور اس میں اگر وہ لوگوں کو ٹارگٹ کرنے لگے، اب آئی ایم ناٹ سمپیتھیٹک ود دا طالبان ایٹ آل، آئی ایم ناٹ سمپیتھیٹک ود دا ٹی ٹی پی، میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ ان کی پلاننگ میں، ان کی آپریشنل پلاننگ میں ایک فرق آیا ہے جس کی وجہ سے لوگ اب وہ بڑھ کے ان کے خلاف نہیں کر رہے جیسے کہ پہلے ہوتا تھا، وچ میکس اٹ مچ ہارڈر۔ تو اب یا تو آپ ڈائلاگ کریں، آپ لوگوں سے ڈائلاگ کریں، ان سے ایک نیریٹو بلڈنگ کریں جو کہ ان کو سمجھ آئے، جو کہ نہیں ہو رہا۔ اب آپ چیک پوسٹ پہ اور جگہوں پہ آپ جس طرح آرڈنری بلوچ کے ساتھ جو آپ کرتے ہیں تو ان کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے، سو ان کو ایک غم و غصہ ہے۔ اور بلوچستان میں آپ دیکھیں جو نئی ریالٹی ہے وہ یہ ہے کہ عورتیں چاہے تھوڑے نمبرز میں ہیں، مطلب کہ سیڈلی انوار کاکڑ دنیا کے کیپٹلز میں جاتے ہیں تو ان کو بتاتے ہیں کہ جی دیکھیں جس طرح ایل ٹی ٹی کو شری لنکن ملٹری نے ختم کیا، ہم بھی ان کو اسی طرح ختم کریں گے، ویل گو آفٹر دا لیڈرز، اور اس کے بعد جیسے لیڈرز مارے جائیں گے تو باقی سفارے ہو جائیں گے۔ میرے خیال میں وہ اپنے آپ کو بھی اور فوج کو بھی یہ بتانا بھول جاتے ہیں کہ ایون ان ایل ٹی ٹی جس طریقے سے سنہلا گورنمنٹ نے
टारगेट किया तमिल्स को, तो औरतें भी उस लड़ाई का हिस्सा हो गई ना। न कि वो लोग जो कि घर बैठ के बच्चे पालती, रोटियां पकाती, वो औरत जो है या यू नो इंतजार करती अपने मर्द का, वो निकल के जंग के मैदान में आ गई, सुसाइड बॉम्बर बन गई। सो और ये बलोच जहां भी है, मतलब कि ये दायरा कार जो है वो फैल रहा है। इस दफा अगर आप गौर करें तो पहली दफा ऐसा है कि देरा गाजी खान से भी एक बलोच लड़की सुसाइड बॉम्बिंग में शामिल थी। सो द मिलिटेंट इज इन अ बेटर पोजिशन कि लोगों को कन्विंस कर सके कि ये रियासत तुम्हारी बात सुन नहीं रही। सो रियासत अपनी बात कैसे सुनवाएगी? रियासत कहती है आई एम अ हार्ड स्टेट, मैं दबा के प्रेशराइज करके ये करूंगा। उसके बियॉन्ड कोई प्लान नहीं है, लोग इफेक्टिव हैं नहीं। जो मतलब कि मसलन जैसे जो होम मिनिस्टर लगाया है, उसका करियर ही चोरी डाके मोटरसाइकिल चोरी करने का था। जबकि उसके बारे में एक बल्कि बड़ा दिलचस्प एक्चुअल जोक है कि बेनजीर भुट्टो ने उससे पूछा कि तुम पढ़े हुए हो? उसने कहा जी जी मैंने क्या किया है, मास्टर्स इन समथिंग आईआर या ये वो। तूने कहाँ से? उन्होंने कहा बोलान मेडिकल कॉलेज से। तो उसको ये भी नहीं पता था कि क्या कहना है। तो इस किस्म के नालायक लोगों को आप उठा के लगा रहे हैं, इंचार्ज बना रहे हैं। वो लोग जो कि नेशनलिस्ट लीडर्स थे, अ, लेकिन रियासत के साथ रहने की बात करते थे। वो कहते थे यार इनकी भी बात सुनो, इनकी बात अ, जो बलोचों की है उसको दो, को वैल्यू करो। लेकिन वो रियासत से बाहर नहीं जाते थे। अब इंसर्जेंट्स जो हैं वो बिल्कुल रियासत की बात नहीं करते, उससे अलग होने की बात करते हैं, इसलिए कि दूसरी तरफ जो आपने बलूचिस्तान को चलाने के लिए लोग बिठाए हैं, वो तो वो हैं जिनका कोई हिस्सेदारी नहीं है, who don't have any stakes in Balochistan or its people. They have stakes in resources of the state. लूट मार ये वो। तो ऐसे में जो हार्ट्स एंड माइंड्स की गेम होती है, वो एक रिजीम कैसे जीतेगी? तो आयशा सिद्दीका के साथ हमारा पहला पार्ट इस इंटरव्यू का अपने इख्तिताम को पहुंचा। व्हाट डू यू गाइस थिंक अबाउट द कन्वर्सेशन सो फार? कमेंट करें कमेंट सेक्शन के अंदर, और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन की ही बुनियाद के ऊपर हम इस प्रोग्राम को आप तक पहुंचाते हैं, स्पेशली इस वक्त जब पाकिस्तान के अंदर इतने तरीके इस्तेमाल किए जा रहे हैं इस कंटेंट को सप्रेस करने के लिए। कमेंट सेक्शन खुला है, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन पे प्रेस करें, क्योंकि अभी भी ज्यादातर जो लोग हैं वो इस कंटेंट को अनसब्सक्राइब देख रहे हैं। पार्ट 2 के साथ जल्दी हाजिर होऊंगा, तब तक के लिए टेक केयर।